नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीनिर रऊफिर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का मौजू है कि एक मुसलमान दूसरे इंसान और दूसरे मुसलमान के लिए तोहमत से बचे, गीबत से बचे। तो मुसलमान का मुसलमान पर यह भी हक है कि दूसरे मुसलमान की गीबत न की जाए और तोहमत न की जाए, बल्कि ऐसी जगह पर भी ना जाया जाए जहाँ पे गीबत हो रही हो, जहाँ पे तोहमतें लगाई जा रही हों। ऐसी महफिल से भी किनारा जरूरी है। तो तोहमत की जगहों से बचना चाहिए। और इसमें इस कदर जरूरी है कि कुफ्फार के यहाँ भी, मतलब कुफ्फार से भी अगर आपका मुकालमा हो रहा हो, तो आप जो दूसरों ने जो बुत बनाए हुए हैं उनको भी बुरा मत कहा जाए, कि इससे आपके जो मद्दे मुकाबिल है उसकी दिल आजारी होगी। दिल आजारी होगी तो हो सकता है कि वो आपके बड़ों को कुछ कहे। अगर आप दूसरे के बड़ों को कुछ कहेंगे तो जवाब में वो आपके बड़ों को कुछ कहेंगे। तो कहीं ऐसा ना हो कि कहीं बात किसी भी जानिब से गुस्ताखी तक न पहुंच जाए। तो यानी इसमें यह कि कुफ्फार के जो बुत हैं, दावत का ये एक तरीका है और एक कायदा है, एक ज़ाब्ता है कि दूसरों के बुतों को बुरा भला ना कहा जाए। ये दावत देने का एक तरीका है। तो दावत इसका होगा तो उल्टा असर ही होगा, सीधा असर नहीं होगा। दावत का यही तरीका है कि आप अल्लाह की तरफ और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाएं लोगों को, लेकिन उनके बुतों को बुरा भला मत कहें। आजकल के दिनों में किस तरह से दूसरे के बुतों को बुरा भला कहा जाता है, और इसमें हमारे जो सियासी लीडरान हैं उनकी जब हम गीबत करने लगते हैं, और सिर्फ गीबत नहीं बल्कि उनके मुतालिक बहुत बड़ी बड़ी बातें कर जाते हैं, तो ये इसी में आ जाता है कि जी दूसरों के बुतों को बुरा मत कहो, क्योंकि फिर वो जो है वो तुम्हारे अल्लाह ताला के बारे में फिर गलत बात करेंगे, या तुम्हारे जो जिन लोगों की तुम इज्जत करते हो, जिन लोगों से तुम अकीदत रखते हो, वो उनके बारे में फिर बात करेंगे। और कहीं खुदा न खास्ता बात जो है वो अल्लाह ताला तक या बरगुजीदा हस्तियों तक ना पहुंच जाए। वला तसुब्बुल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि फयसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्म। और दुश्नाम मत दो उनको, यानी उनके सबो शितम मत करो उनका, जिनकी ये लोग खुदा को छोड़ के, अल्लाह को छोड़कर इबादत करते हैं, वरना फिर वो बराहे जहल हद से गुजर कर अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी करेंगे। वयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैर इल्म। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से दरियाफ्त किया कि तुम्हारा उस शख्स के मुतलिक क्या ख्याल है जो अपने वालिदैन को गाली दे। सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, कोई ऐसा शख्स भी हो सकता है कि जो अपने माँ बाप को गाली देता हो? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ऐसा शख्स है जो दूसरों के वालिदैन को गाली देता है और नतीजे में
دوسرے اس کے ماں باپ کو برا کہتے ہیں. یہ بخاری اور مسلم میں یہ حدیث آئی ہے، اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں. معلوم ہوا کہ معصیت کا باعث ہونا بھی معصیت کے ارتکاب کی طرح مذموم ہے. تہمت کی جگہوں سے بچنا کس قدر ضروری ہے کہ اس سلسلے میں یہ روایت ملاحظہ فرمائیے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی کسی زوجہ مطہرہ سے مصروف گفتگو تھے کہ ایک شخص قریب سے گزرا. آپ نے اسے بلا کر فرمایا کہ یہ میری بیوی صفیہ ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو کلیئر کر دیا تو کہ اگلا بندہ جو ہے وہ کہیں اس کو غیر عورت سمجھ کر تو بدگمانی میں نہ مبتلا ہو جائے. تو شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ، کوئی اور ہوتا تو اس طرح کی بدگمانی پیدا ہو سکتی تھی، لیکن آپ کے متعلق تو میں تصور بھی نہیں کر سکتا. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من ابن آدم مجر الدم، رواہ مسلم. مسلم میں یہ حدیث ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواباً فرمایا کہ شیطان آدمی کے خون کی گردش کے ساتھ رگوں میں گردش کرتا ہے، رواں ہے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص تہمتوں کی جگہ سے بچنے میں احتیاط نہ کرنے کی بنا پر لوگوں کی ملامت اور طنز و تعریض کا ہدف بنے، اسے چاہیے کہ وہ اپنی ذات کو اس کا قصوروار ٹھہرائے، اس لیے کہ نہ وہ بے احتیاطی کرتا اور دوسرے لوگ اسے برا کہتے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی جو ہے وہ بہت اس سلسلے میں تاکید کیا کرتے تھے کہ ایسی باتوں سے بچا جائے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ اپنی تنہائیاں بھی پاک کریں، کسی سے متعلق بدگمانی نہ کریں. ہاں، احتیاط کے طور پہ بدگمانی کی جا سکتی ہے، احتیاط کہ ایسے لوگوں سے بچا جائے، تو لیکن اس کو بھی کم سے کم رکھا جائے اور غیر ضروری بدگمانی نہ کی جائے. اور اس کے بعد جو اچھے لوگ ہیں ان سے تو بدگمانی کرنی ہی نہیں چاہیے. اور اس کے بعد جو ہے وہ غیبت نہ کی جائے. پھر غیبت کے بعد چغلی نہ کی جائے کہ کسی نے غیبت کیا اور آپ جا کے دوسرے بندے کو بتا دیتے ہیں، اس سے بچا جائے. پھر چغلی کے بعد الزامات نہ لگائے جائیں، تہمتیں نہ لگائی جائیں. پھر تہمت کے بعد یہ ہے کہ بہتان نہ لگایا جائے، یعنی تہمت تو یہ ہے کہ ایک ایسے کام کی آپ نے اس پہ الزام لگایا جو کہ اس میں واقعی ہو. اور پھر بہتان یہ ہے کہ ایسی بات اس سے منسوب کر دی جو اس میں ہے ہی نہیں. اور پھر دوسروں کی دل آزاری نہ کی جائے کہ دوسروں کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے. تو یہ جو ہے وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اس میں دونوں پہلو آ جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ اس سے دوسروں کی دل آزاری ہوتی ہے، اور لیکن جو وجہ یہاں پہ بتائی ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جواباً آپ کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو برا کہیں گے، گستاخی کریں گے. تو اس لیے ہمیں اپنی زبان کے استعمال میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. انسان اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے، اپنے اخلاق سے پہچانا جاتا ہے. اور اکثر آپ جو ہیں وہ اپنی زبان کے ہاتھوں ایکسپوز ہو جاتے ہیں، دوسروں پہ منکشف ہو جاتے ہیں، ظاہر ہو جاتے ہیں. آپ کی خامیاں دوسروں کو مل جاتی ہیں صرف آپ کی زبان کے جو ہے غیر مناسب استعمال کی وجہ سے.
تو اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم زبان کا استعمال ٹھیک ٹھیک کریں، اور اپنے اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھ سے دوسرے مسلمانوں کو محفوظ رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔